नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन गरामी, माह रमज़ानुल मुबारक साया फ़गन हो चुका है। जिसकी जलवा फरमाई यकीनन यकीनन बाइस रहमत व मग़फ़रत और जहन्नम से आज़ादी गुनहगारा हैं। मैं आप सबको इस अज़ीम माह मुबारक की आमद पर मुबारकबाद पेश करती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। सूरतुल बकरा आयत नंबर 185 में है, रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाज़िल किया गया, जो इंसानों के लिए सरासर हदायत है और ऐसी वाज़िया तलीमात पर मुश्तमिल है जो राह रास्त दिखाने वाली और हक़ व बातिल का फ़र्क खोल कर रख देने वाली है। माह रमज़ानुल मुबारक की आमद करीब है। ये महीना माह गुफ़रान, माह रहमत और माह नजात के नाम से याद किया जाता है। इस भागती दौड़ती ज़िंदगी में इस महीने की आमद ऐसे ही है जैसे कोई मुसाफिर सहरा के सफ़र पर निकला हो और रास्ता भूल जाए। ऐसे में कड़कती धूप हो, तपती रेत हो, सूरज सर पर खड़ा हो, कोई साया और सायबान ना हो, बस सफ़र है और चलते जाना है। इस पर मुस्तज़ाद ये है कि इसे रेत के तूफ़ान का भी सामना करना पड़ना है। सफ़र की सख्तियों का अंदाज़ा कीजिए कि सहरा के इस मुसाफिर पर क्या बीत रही होगी। इन मुसीबतों की वजह से इसकी हिम्मत जवाब देने लगे, अज़ा कमज़ोर हो जाएं। वो मुसाफिर थकन से दो चार है, ना उम्मीदी और मायूसी से घेरे हुए है। ऐसे में अचानक इसे एक नखलस्तान दिखाई दे, दरख्तों के साए, पानी, आराम व सुकून का सोच कर ही इसके कदम तेज़ और तेज़ तर हो जाते हैं। इस मुसाफिर की खुशी का अंदाज़ा कीजिए, रूह तक उतर जाने वाली खुशी महसूस होगी, जैसे पूरा जहां मिल गया हो। इसकी रफ्तार तेज़ होगी और जज्बात तरोताज़ा हो जाएंगे। ऐसे ही एक मुसलमान की तेज़ रफ्तार ज़िंदगी, जिसमें वो गुनाह, रब से दूरी, इबादतों की कमी की वजह से मायूसी और नाउमीदी का शिकार हो जाता है, माह रमज़ान की आमद होती है। पूरा साल हम नशेबो फराज से गुज़रते हैं, परेशानियों और दुखों से भी दो चार होते हैं, जिस्मानी तकालीफ और रूह की आजमाइशें भी आती हैं। और ऐसे में हम पर एक अजीम बाबरकत महीना साया फगन हो रहा है। जी हाँ, वो महीना आया नहीं बल्कि साया फगन हो रहा है। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि शबान के आखिरी दिनों में नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खुतबा दिया और फरमाया, लोगो, तुम पर एक अजीम महीना साया फगन होने वाला है, जो बाबरकत महीना है, जिसमें एक रात 1000 महीनों से बेहतर है। ये महीना हमें अपने साए में लेगा। रब की रहमतें होंगी, इसकी अनायतें होंगी, बरकतें होंगी। मौजूदा हालात में हमारे ज़र्फ़ का असल इम्तिहान ये है कि हम अपने दामन को कितना फैलाते हैं, कितनी इल्तिजाएं, आरज़ुएं और तमन्नाएं रब के हजूर पेश करती हैं। इस हदीस में आगे चलकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने को हमदर्दी और गम कसारी का महीना करार दिया और इसके पहले अशरे को रहमत का अशरा, दूसरे को मग़फ़रत का अशरा और तीसरे अशरे को जहन्नम से आज़ादी का अशरा करार दिया। रब की रहमतों अनायत होगी तो गुनाहों की मग़फ़रत भी होगी, और गुनाहों की मग़फ़रत इंसान के लिए जहन्नम से आज़ादी का ज़रिया बन सकती है। यकीनन पूरा साल रब रहमान अपने बंदों से रहमो करम का मुआमला करते हैं, इनकी मग़फ़रत के असबाब इन्हें मुहैया करते हैं। लेकिन रमज़ानुल मुबारक में रब करीम की तरफ से एक ख़ुसूसी पैकेज अनायत होता है, जो जितना चाहे ले ले, जो जितना चाहे अपने ज़र्फ़ के मुताबिक इस पैकेज से फ़ायदा उठा ले। सवाल ये है, हम किस तरह रहमत, मग़फ़रत और निजात हासिल कर सकते हैं। हसूल रहमत, मग़फ़रत
اور نجات کے قرآن و حدیث میں طریقے بتائے گئے ہیں جن پر عمل کر کر ہم اپنے آپ کو رحمت الہی کا مستحق بنا سکتے ہیں۔ ان میں سے چند طریقے یہ ہیں: اللہ پر ایمان لانے اور اس کی رسی کو مضبوطی سے تھامنے سے رحمت الہی ملتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ترجمہ: پس جو لوگ اللہ کی بات مان لیں گے اور اس کی پناہ ڈھونڈیں گے، ان کو اللہ اپنی رحمت سے اپنے فضل و کرم کے دامن میں لے لے گا اور اپنی طرف آنے کا سیدھا راستہ ان کو دکھا دے گا۔ سورۃ النساء آیت نمبر 175۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت اور اعمال صالحہ سے رحمت الہی کا مستحق ہونا۔ مومن مرد اور مومن عورتیں یہ سب ایک دوسرے کے رفیق ہیں، بھلائی کا حکم دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کی رحمت نازل ہو کر رہے گی۔ یقیناً اللہ سب پر غالب اور حکیم و دانا ہے۔ سورۃ توبہ آیت نمبر 71۔ استغفار کے ذریعے رحمت کے مستحق ہم بن سکتے ہیں۔ سورۃ النمل میں ہے، تم اللہ سے مغفرت طلب کیوں نہیں کرتے شاید کہ تم پر رحم فرمایا جائے۔ یہ سورۃ النمل کی آیت نمبر 46 ہے۔ خاموشی کے ساتھ قرآن پاک سننے سے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ قرآن پاک میں ہے، جب قرآن مجید تمہارے سامنے پڑھا جائے اسے توجہ سے سنو اور خاموش رہو شاید کہ تم پر رحمت ہو جائے۔ اس طرح ہم مغفرت حاصل کر سکتے ہیں۔ ماہ رمضان کے روزوں کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان کے روزے رکھے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا جو پہلے ہو چکے ہیں۔ تلاوت قرآن مجید کے ذریعے مغفرت کا حصول ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلا شبہ قرآن مجید کی ایک صورت ہے جس کی 30 آیات ہیں، قیامت کے دن وہ آدمی کی سفارش کرے گی یہاں تک کہ اس کی مغفرت ہو جائے گی، اور وہ ہے صورت تبارک الذی، یعنی الملک صورت۔ راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹانے سے بھی مغفرت تو مل جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس دوران کہ ایک شخص راستے سے گزر رہا تھا کہ اس نے ایک کانٹا دیکھا اور اسے راستے سے ہٹا دیا، پس اس فعل پر اللہ نے اس کی قدردانی کی اور اسے بخش دیا۔ وہ تو رب رحمان ہے۔ اگر ہم آتش جہنم سے اپنے آپ کو بچانا چاہتی ہیں اور اسے آزادی کا پروانا چاہتی ہیں تو پھر ہمیں ان طریقوں کو اختیار کرنا پڑے گا، ان طریقوں کو اپنانا پڑے گا جو قرآن و حدیث میں مذکور ہیں۔ پس پہلے عشرے میں متقین کے لیے رحمت اور رضوان الہی کا سیلاب بہتا ہے، جس میں سے ہر کوئی اپنے حصے کے مطابق فائدہ اٹھاتا ہے۔ اس عشرے میں نیکوکاروں کے ساتھ فضل و احسان کا معاملہ کیا جاتا ہے۔ جہاں تک دوسرے عشرے کا تعلق ہے وہ مغفرت کا عشرہ ہے، جس میں روزے داروں کی مغفرت کی جاتی ہے۔ صغیرہ گناہ مغفرت کے سیلِ رواں میں بہہ جاتے ہیں، جیسے کہ رب رحمان نے فرمایا۔ ترجمہ: حقیقت یہ ہے کہ تیرا رب لوگوں کی زیادتیوں کے باوجود ان کے ساتھ چشم پوشی سے کام لیتا ہے۔ اور رہا آخری عشرہ تو یہ جہنم سے آزادی کا عشرہ ہے، یہ عشرہ نجات ہے۔ پس اس رمضان المبارک میں یہ ہم پر ہے کہ کس طرح ہم اپنی مغفرت کروا کر نارے جہنم سے نجات کا پروانہ حاصل کر سکتے ہیں اور رحمت الہی کے اپنے آپ کو مستحق قرار پاتے ہیں۔ یہ گنتی کے چند دن ہیں جو گزر جائیں گے۔ کامیاب تو وہ ہوا جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اپنی مغفرت کروا لی، اور ناکام وہ ہوا جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اپنی بخشش نہ کروائی۔ وہ شخص اس مہینے میں بھی خیر سے محروم رہا، وہ ہر قسم کی خیر سے محروم رہا، یعنی جو شخص اس مہینے میں خیر سے محروم رہا وہ ہر قسم کی خیر سے محروم ہو گیا، اور اس کے خیر سے محروم وہی رہتا ہے جو ہے ہی بد نصیب۔ اللہ تعالی ہم سب کو باعمل مسلمان بنائے اور اخلاص کے ساتھ عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اے میرے رب، ہمارے دلوں کو ہدایت کے بعد گمراہی کا شکار نہ کرنا۔ آمین یا رب العالمین۔